यहाँ कॉल्स तो आती रहेंगी, लेकिन साथ साथ मेरे पास कुछ सवाल है जो इंटरनेट के ज़रिए मुझ तक पहुँचे। तो सबसे पहले अब्दुल रऊफ़ साहब, आपसे हम शुरू करेंगे। अगर किसी के पास अमानत के तौर पे किसी ने पैसे रखवाए हों और वो उस शख्स से चोरी हो जाए, किसी और ने चोरी कर लिए, तो इस मामलात में हमारा दीन क्या कहता है, ये क्या किया जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमानत जो है किसी के पास अगर रखवाई जाती है तो अमीन के पास वो जो जब तक है और वो उसकी पूरी हिफाजत और अपनी पूरी ज़िम्मेदारी अदा करता है और उसकी हिफाजत के जितने भी मुमकिन इंतज़ाम हो सकते हैं अगर उसने वाकई ही किए हैं, मगर उसके बावजूद उससे कोई नुकसान हो जाए या चोरी हो जाए जिसमें अपनी उसकी गफलत और कोताही शामिल नहीं थी, तो वो ज़ामिन नहीं होगा, यानी वो नुकसान उसके ज़िम्मे नहीं होगा। वो हकीकत में नुकसान उसी का होगा जो उस अमानत का असल मालिक है। हाँ, अगर उसके अंदर जो है अमीन जो है जिसके पास अमानत रखवाई गई उसकी अपनी नेग्लिजेंस हो, उसकी तरफ से गफलत और कोताही पाई जाए और जितने भी मुमकिन ज़राए उसकी हिफाजत के हो सकते थे उसने उन ज़राए को नहीं अपनाया, तो ऐसी सूरत में वो ज़ामिन होगा, यानी वो नुकसान की तलाफ़ी करेगा और उसके ज़िम्मे उसको नुकसान को पूरा करना उसकी ज़िम्मेदारी होगी। बहुत बहुत शुक्रिया। अफनान साहब हमारे साथ यहाँ मौजूद है। अफनान साहब, कोई लिखता है सास जानबूझकर बेटे को बहू के खिलाफ करती है, भड़काती है। इतना कुछ हो गया कि अलैदगी हो गई, अब सास को अपनी गलती का एहसास है, तो कफ़ारा क्या होगा इसका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिल करीम। अल्लाह जल्ला शानुहु ने कुरान पाक के अंदर तलाक़ के अहकामात ज़िक्र फरमाए हैं और अलहदगी का जो रास्ता है हदीस की रूह से अबग़ज़ुल मुबाहात, यानी जायज़ चीज़ों में सबसे ज़्यादा नापसंदीदा चीज़ जो अल्लाह के यहाँ है वो तलाक़ है। यानी दो मियाँ बीवी जो एक बंधन में बंधे हुए होते हैं उनका अलग हो जाना है जी। और अलहदगी की कोशिश शैतान करता है और जो इसमें ताउन कर रहा हो वो गोया कि उसका मुआविन है। हदीस में एक आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया है कि शैतान अपना पानी पे तख्त बिछाता है और वो इस तरह खुश होता है कि अगर किसी दो मियाँ बीवी मोहब्बत करने वालों में किसी ने अलहदगी करा दी किसी शैतान ने, तो ये काम वाक़अतन बुरा है और इसकी जितनी मज़म्मत की जाए कम है। अब जब वो अलहदगी हो गई है, अब वो कह रही है कफ़ारा क्या है, तो अब उसके अंदर ये देखना पड़ेगा कि अलहदगी किस नौइयत की है। अगर एक तलाक़ है या दो तलाक़ है, तीन से कम है तो दोबारा, क्योंकि भाई इसके अंदर उन्होंने किरदार अदा किया है तो अब इनको मिलाने में किरदार अदा करें। अगर गुंजाइश है तो मिलाने में किरदार अदा करें, और अगर ऐसा नहीं है और आगे ऐसा होना मुमकिन नहीं है किसी वजह से, तो फिर ऐसी सूरत के अंदर जितना हो सके इस्तिग़फ़ार करे। और चूँकि इसमें हुकूक़ुल इबाद में कोताही पाई गई है तो उनसे भी माफ़ी मांगे। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे पास एक कॉल है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रही हैं? जी, मैं हुमा बात कर रही हूँ कराची से। हुमा, कराची से। कैसी हैं आप? जी, मैं ठीक ठाक, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह। बस मुझे उलमा कराम से थोड़ी रहनुमाई चाहिए थी अपने बेटे के लिए कि जब हम शादी के लिए निकलें तो ननियाल ददियाल में से किस तरफ जाना चाहिए और लड़की में क्या देखना चाहिए। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। अफनान साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसका जवाब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में दिया है, तुनकाहुल मरअतु लिअरबा लिमालिहा वली जमालिहा वली हसबिहा वली दीनिहा फस्फिर बिज़ातिद्दीन, कि किसी औरत से जो निकाह किया जाता है वो चार वजूहात से किया जाता है। बाज़ औक़ात ख़ूबसूरती देख के निकाह किया जाता है, बाज़ औक़ात जो है माल देख के निकाह किया जाता है, बाज़ औक़ात हसब नसब और ख़ानदान देख के निकाह किया जाता है, और बाज़ औक़ात दीनदारी देख कर निकाह किया जाता है। तो चारों सूरतें हैं जिनकी वजह से निकाह का इक़दाम किया जाता है। और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि दीनदारी को देखो ये ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि ये तीनों चीज़ें ख़त्म होने वाली है। खूबसूरती एक वक्त तक है, इसके बाद ख़त्म हो जाएगी। माल भी आने जाने वाली चीज़ है। बिल्कुल। हसब नसब भी एक हद तक तो शायद फ़ायदा दे, लेकिन अगर उस बच्ची की तरबियत अच्छी नहीं है, दीनदारी नहीं है, तो वो फिर बाज़ औक़ात ख़राबी का सबब बन सकती है। तो यहाँ पर यह है कि जो दीनदारी के एतबार से और दीगर चीज़ें, दीनदारी प्लस और दूसरी चीज़ें भी हों, इस मुनासिब मालदारी हो, मुनासिब हसब नसब हो, अगर ऐसी कोई जो है लड़की मिल जाती है बेटे के लिए तो ये ज़्यादा बेहतर है। हाँ, इसमें यह है कि दीनदारी को हदीस की रूह से देखना ये तरजीही सबब है और इसको ही अपनाना चाहिए। तो यही चीज़ें बेटी पे भी अप्लाई होती हैं अगर आप रिश्ते के लिए? बिल्कुल यही चीज़ें होती हैं। अच्छा, और ननियाल या ददियाल किसको पहले तरजीह असल में ये तरजीह नहीं है कि ननियाल हो या ददियाल हो। हम उमर, यानी जो उमन जितना फ़र्क होता है थोड़ा बहुत, वो लड़की मिल जाए आपको
اور ان چیزوں کے اندر جو ہے وہ اس کے اندر مناسبت پائی جاتی ہے تو اس کا آپ نکاح کر سکتے ہیں. باقی خود ساختہ چیزیں جو ہم نے بنائی ہوئی ہیں وہ نہیں ہیں. مثال کے طور پہ لڑکے میں یہ دیکھتے ہیں کہ وہ اتنا کمانے والا ہو, ایک ایکسپیکٹڈ یہ کرنے والا ہو. ویسے قرآن کی ایک آیت ہے وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ. دو نکاح کرنے والے اگر پاک دامنی چاہتے ہیں, اگرچہ ان کے پاس نہیں ہے کچھ, تو یہ اللہ کا وعدہ ہے, اللہ ان کو غنی کر دے گا. سبحان اللہ. بس یہ نیت ہو کہ پاک دامنی چاہتے ہیں, سبحان اس اللہ. میں تو وعدہ ہے رب کی طرف سے. بالکل. مفتی گیلانی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. کوئی لکھتے ہیں کہ میں نے کسی کے پیٹھ پیچھے غیبت کی ہے, میں نے اس کا دل دکھایا ہے, اب میں توبہ کس طرح کروں, کیا اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا؟ دیکھیے غیبت تو یہ بات تو طے ہے کہ بہت بڑا گناہ ہے قرآن مجید میں. بالکل. غیبت کو اتنا بڑا گناہ قرار دیا گیا, گویا کہ یہ کہا گیا کہ جیسے اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا. میں یہاں پر ایک معاشرتی طور پر غیبت یوں سمجھیے کہ ہماری نسوں میں سرایت کر گیا. بالکل. ہمارے معاشرے کی یہ اتنی بڑی برائی بن گیا ہے کہ اور اتنا جزو لا ینفک بن گیا ہے, جس کے جزو لا ینفک سے مراد یہ کہ اب ہم اس سے جدا نہیں ہو سکتے. معذرت کے ساتھ ایک جملہ کہوں گا, ناراضگی نہ ہو, بالخصوص ہماری جو نجی محفل ہیں, چاہے مرد حضرات ہوں چاہے عورت حضرات ہوں, اس وقت تک ہماری محفل ختم نہیں ہوتی جب تک ہم کسی کی جی بھر کے غیبت نہ کر لیں. بالکل. تو یہ اپنے مردار بھائی کے گوشت کھانے کے مترادف ہے. صحیح حدیث مبارکہ میں موجود ہے, مردہ بھائی کے گوشت کھانے کے مترادف ہے. صحیح حدیث مبارکہ میں موجود ہے کہ دو خواتین نبی پاک علیہ السلام کے پاس آئیں اور آ کے عرض کیا کہ یا رسول اللہ ہم نے روزہ رکھا ہوا ہے, کب افطار کریں؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا تم نے روزہ نہیں رکھا. نبی پاک علیہ السلام نے ان کو کہا کہہ کرو. انہوں نے کہہ کی تو ان کے منہ سے خون کے لوتھڑے نکلے. تو آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ یہ تم نے روزہ نہیں رکھا, یہ تم اپنے بھائیوں کی اور اپنی بہنوں کی غیبت کرتی رہی ہو, یہ تمہارا روزے کے مترادف یہ عمل نہیں ہے, یہ اتنا بڑا گناہ ہے. اب اگر اس آدمی نے گناہ کر دیا ہے تو پہلے تو سب سے پہلے جا کے اس سے معافی مانگے. وہ کہا جاتا ہے, یہاں پر میں ایک رول دینا چاہوں گا, ایک پرنسپل دینا چاہوں گا. وہ کہا جاتا ہے نا کہ خاموشی آوازوں کی مرشد ہے. بندہ خاموش رہ کر ذلیل نہیں ہوتا, بندہ بول کر ضلالت اٹھاتا ہے. تو جب ہم زیادہ بولنے لگتے ہیں نا تو پھر یہ صورتحال ہوتی ہے کہ ہم لوگوں کی غیبتیں کرتے ہیں. تو پہلے جا کے اس سے معافی مانگے, اسے ظاہر نہ کرے, اسے کہا یار میں نے تیری حق تلفی کر دی تو مجھے اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دے, اور پھر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے اور آئندہ کے لیے جو ہے احتیاط کرے کہ اس طرح کا اقدام. اچھا مفتی صاحب یہ بھی کر سکتے ہیں جب آپ کے پاس آپ نہیں ہوتی, مفتی صاحب آپ بہت بڑی بات کر رہے ہیں, مطلب ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے دل بڑے ہوتے ہیں, جن میں ہمت ہوتی ہے, وہ جا کے کر لیتے ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں, بہت اچھی بات ہے. کچھ لوگوں میں اتنے گٹس تک وہ نہیں ہوتا کہ میں جا کے کیسے بولوں, تو کیا وہ لوگ ان کے جیسے کہ ان کے لیے کچھ اچھا کریں, ان کے لیے صدقہ دے دیں؟ اس کا طریقہ یہ کہ پھر آپ اس کے لیے دعا کریں, اس کو تحائف پیش کریں, تاکہ آپ کے اندر جو ایک وہ گلٹی جب فیل ہو رہا نا تو وہ ختم ہو جائے. کسی طرح آپ بیلنس کرنے کی کوشش کریں. غیبت سے سب سے پہلے توبہ کریں, توبہ کرو, غیبت سے بچیں, سب سے امپورٹنٹ بات ہے. اور بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, اٹھتے بیٹھتے ہم لوگ بالکل کرتے رہتے ہیں, ایسی ہی بات ہے. روزہ ہو نہ ہو تو یہ تو ایک عام معمول ہے, مطلب ہمیں تو لگتا بھی نہیں کہ اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا. ویری امپورٹنٹ. مفتی صاحب مجھے بتائیں, مفتی رف, اگر کوئی ڈاکو کسی کو نقصان پہنچانے کے لیے آگے بڑھا اور آپ نے اپنی جان بچانے کے لیے اس پر حملہ کر دیا اور خدا نہ خواستہ اس کی جان لے لی, تو مطلب اس معاملات میں کیا حکم ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں آج کل کے حالات کے حساب سے بھی بہت ویلڈ کویشچن ہے کہ اصل بات یہ ہے کہ اپنی جان اور اپنے مال کا تحفظ جو ہے انسان کی بنیادی ذمہ داریوں اور حقوق میں سے ایک حق ہے. حتیٰ کہ حدیث مبارکہ میں بھی ہے من قتل دون مالہ فہو شہید, کہ اگر انسان اپنا مال کا تحفظ کرتے ہوئے جان سے چلا گیا تو اللہ تعالیٰ اس کو شہادت کا مرتبہ عطا فرمائیں گے. ہاں البتہ انسان یہ دیکھے اپنے تحفظ اور اپنی بقا کی خاطر اگر وہ اس سے کوئی اقدام ہو جاتا ہے جس سے ڈاکو کو یا اس کی جان چلی جاتی ہے یا اس کو کوئی نقصان پہنچ جاتا ہے, تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے, بلکہ اپنا اس کا حق تھا, اس نے اپنے حق کو استعمال کیا. دوسری طرف جو سوسائٹی میں ایسا ہے کہ اگر کوئی پکڑا جائے اس کو جلا دینا, اس پہ اس قسم کا تشدد بے ایمانہ کرنا کہ اس کی غلطی جو تھی اس سے بڑھ کے اس کو سزا دینا, یہ شرعاً اور قانوناً ہر دو لحاظ سے یہ ناجائز اور غلط فعل ہے. اور جو سزا ہے وہ ایڈمنسٹریشن کا ہی کام ہے, وہ حکومت وقت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کو جو اس کی سزا واقع میں ہے وہ اس کو سزا دے,
اور اگر وہ اپنے حقوق اور ذمہ داریاں پوری نہیں کرتے تو وہ اللہ کے ہاں اپنے اعمال کے جواب دہ ہوں گے. بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. اس کے ساتھ یہاں وقت ہوتا ہے بریک کی طرف بڑھنے کا. بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے تو میری دوست اور آپ کی بھی دوست یہاں موجود ہے. مجھے خوشبو آ رہی ہے کچن سے, تو ہم آپ کو لے کر چلیں گے کچن کی طرف. بریک پہ چلتا ہے.